की रोजी रोटी में खूब बरकत अता फरमाए माइक माइक मैं वो ख्वाजा जादीवाना मैं वो ख्वाजा जादीवाना मैं वो ख्वाजा जादीवाना सर्दी लग रही है आपको भी लग रही है मुझे मालूम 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 लेकिन मेरी तरह अगर आप ना पढ़ेंगे तो आपको भी गर्मी करने लगेगी आइए मेरे साथ पढ़ तो लीजिए कम से कम पढ़िएगा मैं वो ख्वाजा जादीवाना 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 सरे कोए पे सितारा बना दिया सरे कोए पे सितारा बना दिया सरे कोए पे सितारा बना दिया सरे نشان عظمت بزم جنا میں رہتا ہوں میں اپنے غوث کی حفظ و امان میں رہتا ہوں کوئی جو پوچھ لے مجھ سے پتا تو کہتا ہوں میں اپنے خواجہ کے ہندوستان میں رہتا ہوں مطلب سرکار غریب نواز سنیے گا بہت خوبصورت ہے مجھے بہت پسند ہے اللہ کرے میرے ساتھ ساتھ آپ سب کے ساتھ ایسا ہو پوچھ جو مجھ سے کیا تیرا نام ہے پوچھے جو کوئی مجھ سے کیا تیرا نام ہے مجھے محمد علی فیضی نہ بتانا پڑے ان کو امیر امین شیرانی نہ بتانا پڑے میرے بھائی بھائی مدرسہ نہ بتانا پڑے جتنے لوگ بیٹھے ہیں آپ سب کو اپنا نام نہ بتانا پڑے کیا بتانا پڑے تو اگر یہاں لگے اب تک جتنی تیز آواز سبحان اللہ نے کہا ہے آپ نے اس سے زیادہ تیز آواز میں آپ کو سبحان اللہ کہنا ہے ٹھیک ہے اگر یہاں لگے کہ باقی بول دینا پوچھے جو مجھ سے کیا تیرا نام ہے پوچھے جو کوئی مجھ سے کیا تیرا نام ہے
ہمارا تعلق ہے سرکار غیر نماز ہندوستان میں اگر اسلام لانے والے ہیں تو دین کو بچانے کا جو سب سے بڑا کام انجام دیا ہے اس کا نام آلہ حضرت ہے ہمارا جو مزاج ہے ہم آپ سب کے مزاج کے مطابق آخری مطلب پر کیا آپ سناتے ہیں سنیے گا شیرنا مجھ کو اور میں جذبات میں رہے شیرنا مجھ کو شیرنا مجھ کو شیرنا مجھ کو اور میں جذبات میں رہے شیرنا مجھ کو اور میں جذبات میں رہے شیرنا مجھ کو اور میں جذبات Thank you.